अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं पाक मैन न्यूज़ और मैं हूं अबू अब्दुल्ला। उम्मीद है कि आप हजरात खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 80 साल बाद नमाजियों के लिए खोली जाने वाली तारीखी जामे मस्जिद आया सोफिया की दिलचस्प तारीख, इस इमारत की तामीर और ईसाइयों की आया सोफिया से मजहबी वाबस्तगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक पाक मैन न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। आया सोफिया तुर्की इस्तांबुल की एक तारीखी इमारत है जिसने कई मुख्तलिफ हुक्मरानों के अदवार, उनके अहद और बहुत सी मजहबी, सकाफती और तारीखी उतार चढ़ाव देखे। ये तारीखी इमारत इस्तांबुल के फी डिस्ट्रिक्ट में समुंदर के किनारे वाक़ है। आया सोफिया यूनानी जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है मुकद्दस फहम। मसीहों के इस अजीम मरकज और बाज़ंतीनी सल्तनत के मुस्तहकम किले कस्तंतीनिया को सल्तनत उस्मानिया के 7वें सुल्तान मोहम्मद फातेह ने 16 अप्रैल 1453 ईस्वी में 21 साल की उम्र में 53 दिन के मुहासरे के बाद फतह किया। तकरीबन 481 साल तक कस्तंतीनिया का ये शहर उम्मत मुस्लिमा की मरकजियत की इलामत रहा और इसकी तारीखी इमारत जामे मस्जिद आया सोफिया के मीनारों से अजान की सदाएं बुलंद होती रहीं। 1923 ईस्वी में खिलाफत के खात्मे के बाद कमाल अतातुर्क और उसके सेकुलर हवारियों ने 1935 में आया सोफिया की तारीखी इमारत को म्यूजियम में तब्दील कर दिया। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह 80 साल बाद तुर्की की अदालत आला ने मुत्तफ़िका तौर पर दुनिया की इस तारीखी इमारत आया सोफिया को दोबारा बहैसियत मस्जिद बहाल करके 1935 में अतातुर्क काबीना का फैसला मनसूख कर दिया और यूं रजब तैयब अर्दवान ने 24 साल बाद तुर्की की आवाम से किया अपना वादा पूरा कर दिया। दोस्तों, तुर्की में मुसलमान कई बरसों से मुतालबा कर रहे थे कि आया सोफिया इमारत को दोबारा मस्जिद में तब्दील किया जाए। जहां तैयब रजब अर्दवान के इस फैसले से तुर्की और दुनिया भर के मुसलमान खुश हैं, वहां बैनुल अक़वामी सतह पर रजब तैयब अर्दवान के इस फैसले को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। मसीही तंजीमों ने रजब तैयब अर्दवान पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि वो कौम परस्ती और मजहबी जज्बात को जनूनी हद तक बढ़ावा दे रहे हैं, जबकि इस वक्त रजब तैयब अर्दवान पर शदीद प्रेशर डाला जा रहा है कि वो अपना फैसला वापस लें और इस इमारत को दोबारा म्यूजियम में तब्दील किया जाए। लेकिन सदर रजब तैयब अर्दवान ने इन सब बातों का दो टोक जवाब देते हुए कहा कि आया सोफिया की हैसियत पर बैरूनी बयानबाजी हमारी सालमियत पर हमला तस्वर होगी। दोस्तों, आया सोफिया 1500 साल पुरानी इमारत है। तारीख के मुताबिक कस्तंतीनिया शहर, जिसे आज की दुनिया इस्तांबुल के नाम से जानती है, यहाँ 667 कबले मसीह बाइज नामी एक यूनानी शख्स ने बस्ती कायम की। बाद में यही बस्ती इसके नाम से मारूफ हुई और बाज़ंतीन कहलाई। इस इलाके में 360 ईस्वी में रोम के पहले बादशाह कस्तंतीन अव्वल ने रोम में मुसलसल खाना जंगियों से तंग आकर और बाज़ंतीन शहर की खूबसूरती से मुतासिर होकर इस शहर में आबाद होने का फैसला किया और इसका नाम तब्दील करके यहाँ कस्तंतीनिया शहर की बुनियाद रखी और साथ ही लकड़ी का एक कलीसा भी तामीर करवाया। इसी वजह से इस इलाके के हुक्मरानों को बाज़ंतीनी हुक्मरान भी कहा जाता है। कस्तंतीन बादशाह के नए शहर आबाद करने के बाद रोमन बादशाहत 2 हिस्सों में तकसीम हो गई और इसके साथ ही ईसाइयत भी 2 हिस्सों में बट गई। एक मशरकी सल्तनत जो बाज़ंतीनी कहलाई, जिसका दारुल हुकूमत कस्तंतीनिया था, जबकि इस सल्तनत में बल्कान, यूनान, एशिया कोचक, शाम, मिस्र और हबशा वगैरह के इलाके शामिल थे। इन्होंने मसीह फिरका ऑर्थोडॉक्स को कबूल किया और आया सोफिया का चर्च इन ऑर्थोडॉक्स ईसाइयों का आलमी मरकज बन गया। ऑर्थोडॉक्स फिरके के सबसे बड़े मजहबी पेशवा को बैतरी कहा जाता है। आलमी ऑर्थोडॉक्स चर्च का मरकजी मकाम आज भी तुर्की के शहर इस्तांबुल में मौजूद है।
دوسری جانب مغربی سلطنت یورپ کا بیشتر علاقہ اسی سلطنت کے زیر نگیں تھا، جس کا مرکز روم یعنی اٹلی میں موجود تھا، جبکہ اس سلطنت کے مسیحی کیتھولک فرقے سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا کلیسا یا مرکز اٹلی کے شہر روم میں اب بھی موجود ہے، جبکہ ان کے مذہبی پیشوا کو پوپ یا پاپا کہا جاتا ہے۔ ان دونوں سلطنتوں میں ہمیشہ سیاسی اختلافات کے علاوہ مذہبی اور فرقہ وارانہ اختلافات جاری رہے۔ 532 عیسوی میں قسطنطین کا بنایا ہوا یہ گرجا فسادات اور ہنگاموں کی نظر ہوا اور آگ سے جل کر خاکستر ہو گیا، جس پر اس وقت کے بازنطینی بادشاہت کے ایک اہم ترین بادشاہ جسٹنین اول نے 532 عیسوی میں آرتھوڈاکس چرچ کے مرکز کے طور پر آیا صوفیہ کی اس عمارت کو دوبارہ تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ 10,000 کاریگروں نے یہ عمارت تقریباً 6 سالوں میں مکمل کی، جس پر اس وقت 10 لاکھ پاؤنڈ خرچہ آیا۔ جسٹنین اول نے اس کے لیے کوئی کسر نہ اٹھا رکھی۔ اس عمارت کی تعمیر کے لیے افریقہ، ایشیا اور یورپ سے چیزیں منگوائی گئیں۔ بہترین سنگ مرمر کا استعمال کیا گیا۔ ایک داستان کے مطابق اس کے دروازے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے ٹکڑوں سے بنائے گئے تھے۔ ایک اور روایت کے مطابق جسٹنین اول آیا صوفیہ کی تکمیل کے بعد پہلی بار اس میں داخل ہوا تو اس کی شان و شوکت دیکھ کر حیران رہ گیا، جس پر اس نے نہایت متکبرانہ انداز میں کہا، سلیمان میں تم پر سبقت لے گیا۔ نعوذ باللہ۔ اس کا اشارہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف تھا، جنہوں نے بیت المقدس تعمیر کیا تھا۔ تقریباً 1000 سال تک یہ عمارت اور کلیسا مسیحیوں کے فرقے آرتھوڈاکس کا عالمی مرکز اور روحانی طاقت کا سرچشمہ رہی۔ مسیحیوں کا عقیدہ بن چکا تھا کہ آیا صوفیہ کا یہ کلیسا کبھی ان کے قبضے سے نہیں نکلے گا، لیکن دوستو 1453 عیسوی میں عثمانی سلطان محمد فاتح نے قسطنطینیہ کو فتح کیا تو اس کے شہر کے مذہبی رہنماؤں اور راسخ العقیدہ عیسائیوں نے اس کلیسا میں اس خیال سے پناہ لی کہ دشمن اس عمارت پر قبضہ نہیں کر سکے گا۔ مشہور انگریز مورخ ایڈورڈ گبن لکھتا ہے کہ پورا شہر آیا صوفیہ عمارت میں پناہ لینے کے لیے پہنچ گیا، یہاں تک کہ دروازوں کے اندر اتنا ہجوم تھا کہ ان میں داخلہ ممکن نہ رہا، جبکہ قسطنطینیہ کے ان شہریوں کو یقین تھا کہ جب ترک دشمن اس آیا صوفیہ کے قریب پہنچیں گے تو آسمان سے ایک فرشتہ ہاتھ میں تلوار لیے نازل ہوگا اور ان کی مدد کرے گا۔ لیکن ترک عثمانی فوج صوفیہ کلیسا کے دروازے تک پہنچ گئے، نہ تو کوئی فرشتہ آسمان سے نازل ہوا، نہ ہی بازنطینیوں کی شکست فتح میں تبدیل ہوئی۔ کلیسا میں جمع عیسائیوں کا ہجوم آخری وقت تک کسی غیبی امداد کا منتظر رہا۔ بالآخر سلطان محمد فاتح آیا صوفیہ میں داخل ہو گئے اور سب کے جان و مال اور مذہبی آزادی کی ضمانت دی۔ سلطان کے اس اعلان پر سب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ یہی وجہ ہے کہ قسطنطینیہ جو کبھی عیسائی تہذیب کا مرکز تھا، آج وہاں ڈھونڈنے سے بھی عیسائی نہیں ملتے۔ فتح کے دن فجر کی نماز کے بعد سلطان محمد فاتح نے یہ اعلان کیا کہ انشاءاللہ ہم ظہر کی نماز آیا صوفیہ میں ادا کریں گے۔ چنانچہ اس سرزمین پر پہلی نماز ظہر اور اس کے بعد پہلا جمعہ بھی آیا صوفیہ میں ہی ادا کیا گیا۔ قسطنطینیہ شہر چونکہ سلطان محمد فاتح نے بزور شمشیر فتح کیا تھا، اس لیے مسلمان ان کلیساؤں اور چرچوں کو باقی رکھنے کے پابند نہ تھے، اور اس بڑے چرچ کے ساتھ جو تہمات اور باطل عقیدے وابستہ تھے انہیں بھی ختم کرنا تھا۔ اس لیے سلطان محمد فاتح نے اس چرچ کو مسجد میں تبدیل کرنے کا ارادہ کیا۔ اس عمارت کو مال کے ذریعے خریدا گیا۔ خرید و فروخت کے دستاویزات آج بھی ترکی کے دارالحکومت انقرہ میں موجود ہیں۔ اس کو مسجد کی طرز دینے کے لیے اس کی تزئین و آرائش کی طرف خاص توجہ دی گئی۔ اس میں موجود حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ کی تمام تشبیہات اور مجسمات کو مٹا کر اسلامی فن خطاطی کے اعلیٰ شاہکار لگوائے گئے۔ محراب قبلہ رخ کر دی گئی۔ سلطان نے اس کے میناروں میں مزید اضافہ کیا۔ اس کے بعد یہ عمارت جامع آیا صوفیہ کے نام سے مشہور ہو گئی۔ تقریباً 450 سال تک یہ جگہ اذانوں سے گونجتی اور سجدوں سے مزین رہی۔ دوستو، بلا شک و شبہ ترکی کے اس تاریخی اور ثقافتی ورثے کو دنیا کی عظیم ترین عمارتوں میں
شمار کیا جاتا ہے۔ آیا صوفیہ کا وسیع ہال، جس کی وسعت جنوباً و شمالاً تقریباً 235 فٹ بنتی ہے، بیچ کے گنبد کا قطر 107 فٹ اور چھت کی اونچائی تقریباً 185 فٹ ہے۔ پوری عمارت 170 ستونوں پر کھڑی ہے۔ چھت کی طرف بڑے بڑے خوبصورت روشن دان بنے ہوئے ہیں، جن سے داخل ہونے والی سورج کی روشنی اس عمارت کی چھت کو اور بھی دلکش اور محصور کن بنا دیتی ہے۔ 1994 میں جب ترک صدر رجب طیب اردوان استنبول کے ناظم کا انتخاب لڑ رہے تھے تو انہوں نے اس عمارت کو نماز کے لیے کھولنے کا وعدہ کیا تھا، جبکہ 2018 میں وہ یہاں قرآن کی تلاوت بھی کر چکے ہیں۔ رجب طیب اردوان نے برسر اقتدار آتے ہی آیا صوفیہ کے مقدمے کی دوبارہ سماعت شروع کروائی اور بالآخر اس امت کے سپہ سالار کی محنت اور لگن رنگ لے آئی۔ گزشتہ دنوں طیب رجب اردوان نے صدارتی حکم نامے پر دستخط کرتے ہوئے آیا صوفیہ کو مسجد کی حیثیت سے بحال کر دیا۔ اس فیصلے سے نہ صرف ترک عوام بلکہ تمام امت مسلمہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ یقیناً اسلام کی سربلندی کے لیے ایسے ہی جاندار اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ آیا صوفیہ 80 سال بعد 24 جولائی کو نماز جمعہ کے بعد بحیثیت مسجد دوبارہ کھولی جائے گی۔ میں یہاں اپنی ویڈیو کا اختتام چاہوں گا۔ اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔